قمبر میں گوٹھانن گولی ہنی نوجوان ناری کے معذور کرن والے واقعے جو کیس داخل نہ کرن خلاف احتجاج کیا ہے کچھ جے گوٹھ غلام محمد ٹھوڑیانی میں گھریلو معاملے تا گولی لگن سبب معذور تھی ویل نوجوان ناری یاسمین ٹھوڑیانی جے وارسن واقعے جو کیس داخل نہ تھیر تے غیبی دے روتاڑے جی پولیس خلاف معذور ناری ساڑ کرے پریس کلب یا احتجاج کیا ان سلسلے میں معذور ناری جمر مسمات گڈی خاتون پیو امام الدین ناری جے مرس امتیاز ٹھوڑیانی میڈیا کے بدھایا تو ڈیڑھ مہینوں اگ معمولی گال تا پانچ برادری جے عبدالرزاق ٹھوڑیانی یاسمین پسٹل جا فائر کرے ناری جے پٹھی میں گولی ہئی جے سبب وہ معذور تھی وئی ہن جے حد جے تھاڑے تے واقعے بارے این سی بھی داخل کرائی پر پولیس جوابدارن کے گرفتار نہ کیو ائی ہو گھر خالی کرے فرار تھی ویا ان جو جوابدار دھر کے باسرن جی پٹھ بھرائی ہون کرے پولیس انن کا لکھے روپیہ رشوت وٹی ایف آئی آر بھی داخل نہ پی کرے اساں کھا کیس داخل کرن جا 20,000 گھری رہی ہے ان جو اسا پورے تو ہون کرے سموری رقم ناری یاسمی جے علاج تے خرچ کئی پولیس کے دین لائے کچھ بنا ہے بچو روز کیس داخل کرائیں لائے غیبی دیرو تھانے تے ونجو تھا پر پولیس کوڑا دلاسا دے موٹائی چھڑی تھی انن اعلی اختیارن کھا اپیل کئی تو واقعے جو کیس داخل کرے جوابدارن کے گرفتار کرے انصاف کیو ونجے